پھر کچھ اعتراضات کرنے والے کی لوکال کرنے والے بحث تکرار کرنے والے مذبذبین بین ذالک وہ جو ڈاما ڈھول ہیں ابھی تک سود کی حرمت کو ماننا نہیں چاہتے ان کا اگلا کرٹیسزم اور اتقا معاملہ اعتراض یہ ہوتا ہے اچھا یہ تو جبرن لیا جاتا ہے نا سود تو تب یہ اثرات آتے ہیں اگر دونوں فریقین کی رضامندی سے ہو تو پھر کیا کراہت ہے دونوں فریقین کی رضامندی سے ہو قرض دینے والا مقروض دونوں آپس میں رضامندی کے ساتھ کریں تو پھر کیا کباہت ہے یہ تو مصیبت ہے مشقت ہے جبر ہے پھر کیا کباہت ہے سب سے بڑی کباہت یہ ہے کہ یہ یاد رکھیے گا اللہ کے حلال اور حرام میں انسان کی رضا کو کوئی مداخلت نہیں انسانوں کی رضا مندی کی بنیاد پر ایک حرام چیز حلال نہیں بن جایا کرتی اگر دو فریقین ایک حرام کام آپس کی رضا مندی سے کرنے لگیں تو وہ حلال نہیں ہو جاتا میں آپ کو مثال دوں اگر زنا بالرضا کی جب مرضی سے زنا کیا جائے اور اپنی رضا مندی سے زنا کا ارتکاب کیا جائے تو کیا وہ زنا نہیں رہتا زنا حرام ہے اور زنا زنا ہی رہے گا بے شک وہ دونوں فریقین کی رضا مندی کے ساتھ ہو حرام فریقین کی رضا مندی پر حلال نہیں ہوا کرتا وہ حرام ہی رہتا ہے